السلام علیکم. دیکھیں یہاں پر ہم بیٹھے ہیں اور یہ ہمارے شکیل بھائی ہے اور یہاں پہ ہمارا کفیل بیٹھا ہے جس کا نام ہے عبد الرحمن زہرانی. میاں میاں دیکھیں کچھ کچھ فرق چل رہا ہے کہ کون سعودی ہے کون اجنبی ہے. کل نفس بس فرق ہے البس، وہ البس توپ، معافی توپ یعنی بم.